बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से इमरान खान ने गैर मुल्कियों को अपने सामने बिठाकर अमेरिका की वो बातें बताई हैं जो वो कई दिहाइयों से डेवलपिंग कंट्रीज के साथ कर रहा है। फिर इमरान खान ने यह भी बताया है कि पाकिस्तान के लिए इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी कितनी ज़रूरी है और इस पर इमरान खान ने किस तरह से काम किया और इससे आलमी ताकतों को इतनी तकलीफ क्यों हुई है। तो ये सारी डिटेल्स आप आज की इमरान खान की तकरीर में सुनेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। हमने पूरी कोशिश की अपने 3.5 साल में कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी आज़ाद हो, ब्लॉक पॉलिटिक्स से हम बचें, हम ब्रांड ना हो कि हम इस ब्लॉक में या दूसरे ब्लॉक में, हम सिर्फ फैसला करें कि पाकिस्तान कि 22 करोड़ लोगों के फ़ायदे में क्या चीज़ है, हमारी पॉलिसी सिर्फ उससे क्राफ्ट हो। ये ना हो कि जो हमें इधर से हुक्म मिले तो हम उधर चले जाएं। और मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान को रिस्पेक्ट मिला है, कोई इंडिपेंडेंट इसकी एवेल्यूएशन करवाए कि 3.5 साल में जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी में इंटरनेशनली जो हमें रिस्पेक्ट मिला, ये कभी पाकिस्तान को पहले नहीं मिला। हमें बड़ा नाराज़ हो के एक हमारे बड़े ताकतवर मुल्क कहा, जी आप रशिया क्यों चले गए? एक मुल्क को कह रहे हैं कि आपने रशिया का दौरा क्यों किया और गुस्से हो गए हैं। हिंदुस्तान जो उनका एलाय है क्वाड के अंदर, उनका एलाय है, उसकी पूरी मदद कर रहे हैं। वो ना तो सिर्फ हिंदुस्तान वो रूस से न्यूट्रल है, वो उनसे तेल इंपोर्ट कर रहे हैं जब उनके ऊपर कोशिश कर रहे हैं सैंक्शंस लगाने की कि रशिया को प्रेशराइज करें। और मैं आज बयान पढ़ रहा हूँ बरतानिया की फॉरेन सेक्रेटरी का कि जी हम हिंदुस्तान को नहीं कह सकते, उनकी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है, इट्स एन इंडिपेंडेंट कंट्री। तो हम क्या हैं? हमें तो सिर्फ आप वहाँ क्यों और मैं ये किसी को, मैं एक्चुअली उनको ब्लेम नहीं करता, ये हमारा कसूर है। मैं अभी देख रहा था कल हमारे जिन्होंने अचकने सलवाई हुई हैं वो इंटरव्यू दे रहे थे, जी अमेरिका को नाराज़ नहीं करना चाहिए। वो खड़े होकर इंटरव्यू दे रहे हैं, हो अमेरिका के बगैर हमारा गुजारा नहीं हो सकता। इन लोगों की वजह से आज हम यहाँ पहुँचे हैं। इन्होंने अपने मुल्क को अपने एलीट के, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, कौम के नहीं, एलीट के इंटरेस्ट में कुर्बान किए अपनी कौम। उनके लिए इन्होंने सारे हमारे मुल्क को जलील किया दुनिया में, हमारे इकोनॉमिक इंटरेस्ट इन्होंने कुर्बान किए अपने ज़ाती, जिनके पैसे बाहर पड़े हैं, दौलत बाहर पड़ी हुई है। डर रहे हैं वो कि जी वो जो रशियन ओलिगार्क्स के पैसे से और ऑफशोर अकाउंट से हो रहे हैं वो इनके ना हो जाए फिर। इसलिए हमारे सारे मुल्क की इज्जत को दाव पे लगाते हैं। कभी किसी मुल्क की इज्जत नहीं होती जो अपने पैर पे नहीं खड़ा होता। हमेशा खुददार इंसानों की इज्जत होती है। गैरतमंद इंसान की सारी दुनिया इज्जत करती है। जो अपनी इज्जत ही नहीं करता उसकी किसने इज्जत करनी है? हुक्म देते हैं, हम तुम्हें, अगर ये तुमने इस फलाने को नो कॉन्फिडेंस में शिकस्त ना दी तो बड़े कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। ये कभी कोई एक मुल्क को कोई इस तरह का थ्रेट दे सकता है? क्या हमको, यानी कैसे एक कौम की, मैं आपको यकीन बताऊं कि उनके अपने अखबारों में ये पता चल जाए तो उनकी एडमिनिस्ट्रेशन को अपने अखबारों से खौफ आए कि ऐसे कोई किसी के अफेयर्स में मुदाखलत नहीं करता। ये हमारी गलती है, हमने इनको इंप्रेशन दिया कि जी आपके बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते। तो मैं इसको समराइज करता हूँ। नेशनल सिक्योरिटी मल्टी डायमेंशनल चीज़ है। सबसे बड़ी डिपेंड करती है कि आपकी कौम आपके साथ, मुल्क और कौम, गवर्नमेंट और कौम एक ही है। जब वो एक हो जाते हैं कोई चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती। और वो तब होती है जबकि गवर्नमेंट लोगों के इंटरेस्ट, उनके नीड्स की ध्यान रखती है। मुझे जो सबसे बड़ी खुशी है वो ये कि हमने वो काम किया जो डेवलप मुल्कों के अंदर भी नहीं है। यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज,
ہم نے ہیلتھ کارڈ لے کے آئے ہیں جتنے ہمارے صوبے ہیں, پنجاب, کے پی, گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر, ہر خاندان کو ہم نے ہیلتھ کارڈ دیا ہے, ہیلتھ انشورنس. 10 لاکھ روپیہ خاندان کسی بھی ہاسپٹل میں جا کے علاج کروا سکے. یہ یاد رکھیں, گورنمنٹ میں نہیں, وہ جو پرائیویٹ ہاسپٹل کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا, آج غریب سے غریب آدمی جا کے پرائیویٹ ہاسپٹل پہ اپنا علاج کروا سکتا ہے. یہ اس لیے کہ جو سب سے زیادہ ونربلٹی ایک انسان کی ہوتی ہے وہ جب اس کے گھر میں بیماری ہو اور اس کے پاس پیسہ نہ ہو علاج کروانے کا. یہ سب سے زیادہ ایک گھر میں عذاب ہوتا ہے. اور ہم نے جتنی بھی اس کی ریسرچ اور سرویز کی گئی ہیں, ایک خاندان جو گزارا کر رہا ہوتا ہے, اچھا بھلا پیر پہ کھڑا ہوتا ہے, ایک بیماری کی وجہ سے وہ غربت کی لکیر کے نیچے چلا جاتا ہے, بورو کرنا پڑتا ہے ان کو پیسہ. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا سب سے بڑا ہماری اچیومنٹ ہے. اس کے بعد جو بھی ہمارے سوشل پروٹیکشن پروگرامز ہیں جو کبھی پاکستان میں نہیں آئے, تو کوشش یہ ہے کہ نچلے لوگوں کو اوپر اٹھائیں اور ان کو انکلوڈ کریں. جو سٹرگل ہے وہ پاکستان کی سب سے بڑی سٹرگل رول آف لاء کی ہے. طاقتور مافیاز, رولنگ ایلیٹس, ان کو عادت پڑی ہوئی ہے, یہ سب سے زیادہ ریزسٹ کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو قانون کے نیچے لانے کے لیے. اور یہ ہماری ایک جنریشن کی بہت بڑی سٹرگل ہے, اور انشاءاللہ یہ کرٹیکل ہے. جب ہم جیتیں گے تو یہ ملک ایک اور ہی لیول پہ چلا جائے گا. اور آخر میں یہ جو خودداری ہے, یہ میرا بلیف ہے کہ انسان اپنے پوٹینشیل پہ پہنچتا ہی نہیں جب تک وہ اپنے پیر پہ کھڑا نہیں ہوتا, اور جب تک وہ اپنے آپ کو چیلنج کے سامنے کھڑا نہیں ہوتا. جو بھی آسان راستہ لیتا ہے وہ کبھی بھی آسان راستہ لے کے کسی نے بڑے کام نہیں کیے. قوم بھی جب تک وہ اپنے آپ کو چیلنجز, اور وہ چیلنج آتا ہی تب ہے جب آپ کی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ہو, لیکن رسپیکٹ تب آتا ہے. اور میں یہاں ہندوستان کو داد دوں گا کہ ان کو جس طرح کی انہوں نے فارن پالیسی رکھی ہے, ہمیشہ انہوں نے ان کی فارن پالیسی انڈیپینڈنٹ رہی ہے, اپنے لوگوں کے لیے رہی ہے, اور وہ بڑا پروٹیکٹ کرتے ہیں اپنی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی. اور انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی سے یہ ہے, میں صرف اپنی آخر میں کنکلوڈ کروں کہ ہم نے سعودی عربیہ, ترکی سے, ایران سے, ان کی آپس میں اختلاف پوری کوشش کی, بجائے یہ کہ ہم فریق بنے. ہم نے کوشش کی کہ ان کو اکٹھا کرنے کی. پھر افغانستان میں پاکستان کا بہت بڑا رول ہے. ہم نے پوری کوشش کی کہ جو افغانستان کا پیس پروسیس ہے اس کو ہم آگے بڑھائیں. یہ جو بھی یوکرین کی کانفلکٹ جس پہ ہمارے پرانے دوستوں کو بڑا غصہ چلا کہ کیوں چلا گیا میں رشیا, اس میں آپ کو بتاؤں کہ یورپین یونین کاؤنسل کے پریزیڈنٹ نے مجھے ٹیلی فون کر کے کہا, کیونکہ ہم نیوٹرل تھے, انہوں نے ہمیں کہا کہ ہم اور چائنا کے ساتھ مل کے کوشش کریں کہ یہ جو کانفلکٹ ہے اس کی کوئی ریزولوشن کی طرف جائے. پھر یوکرین کے پریزیڈنٹ زیلنسکی نے مجھے کال کی, اس نے بھی مجھے کہا کہ ہم کوشش کریں کہ چائنا کے ساتھ مل کے اس کانفلکٹ کی ریزولوشن پہ جائیں. پھر شاہ محمود قریشی کل چائنا میں تھے, انہوں نے بائی لیٹرل میٹنگز کی, یہ ڈسکس کیا چائنیز فارن منسٹر سے علیحدہ اور رشین فارن منسٹر سے علیحدہ, اور کوشش کی کہ ہم کسی طرح ہم انوالو ہوں اس پیس پروسیس میں. لیکن یہ صرف تب ہو سکتا ہے جب آپ نیوٹرل ہوں, جب آپ کو کوئی بلاک پالیٹکس کا حصہ نہ سمجھے, بیکاز اس وقت تو آپ کی کریڈیبلٹی ختم ہو جاتی ہے. تو انشاءاللہ جو پاکستان میں انویزج کرتا ہوں, نیا پاکستان, اس میں یہ ساری چیزیں ہوں گی. رول آف لاء, رول آف لاء, فلاحی ریاست جس میں انسانیت ہو, جس میں انکلوسو گروتھ ہو, اور ایک انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی جس کا صرف ایک مقصد ہو کہ ہمارے لوگوں کے انٹرسٹ کو پرائرٹائز کیا جائے. اور ہم کبھی بھی, یہ جو سب سے بڑا ٹریپ ہے ایڈ کی وجہ سے, ڈالرز کی ایڈ کی وجہ سے اپنے لوگوں کے انٹرسٹ کمپرومائز نہ کریں. ایویلویشن کریں کہ آج تک جو ہم نے ایڈ لے کے پالیسیز بنائی ہیں اس سے ہمارے لوگوں کو کیا فائدہ ہوا, یا کیا نقصان ہوا. اور میں آج آپ کو کہتا ہوں کہ سب سے بڑی قیمت ہماری عوام نے اٹھائی ہے.
جب ہم نے ڈالرز لے کے کانفلکٹس کے اندر حصہ لیا ہے تو قیمت تو ہماری عوام نے اٹھائی ہے. ایلیٹ جو چھوٹی سی تھی جن کے بینک اکاؤنٹس بھی باہر ہیں, آف شور اکاؤنٹس, ان کو تو فائدہ ہوا ہوگا, لیکن پاکستان نے لوز آؤٹ کیا. تو میں معید آپ کو پھر سے اینڈ میں سیکیورٹی ڈائلاگ کی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. یہ بڑا زبردست آپ نے کام کیا سارے اسٹیک ہولڈرز کو, تاکہ ہمارا ایک کنسنسس بنے سارے ملک میں کہ جو ہمارا سیکیورٹی کا جو روڈ میپ ہے وہ سب اسٹیک ہولڈرز اس کو اون کریں. شکریہ. ناظرین, آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں, اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.